नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा नंबर 3 सूरतुल बक़रा आयत नंबर 261 से लफ्जी तर्जुमा है। मसलू उर्दू का लफ्ज है और आपको याद होगा शुरू पारे में बताया गया था कि जो वर्ड ब्लैक कलर में लिखे हुए हैं तो वो उर्दू से मिलते जुलते हमारे अल्फाज हैं। मसलू मिसाल, अल्लज़ीना उन लोगों की जो, अल्लज़ीना कुरान पाक में आप ये लफ्ज देखेंगे बहुत दफा ये आता है, जमा मुज़क्कर के लिए आता है और इसका मायने जो है वो जो, उन लोगों का जो या जो के मायने में जो लोग, ठीक है। तो कुरान पाक में ये लफ्ज 1081 मरतबा आया है। इसको आप याद कर लीजिए, जहां भी ये वर्ड आएगा तो आपको ये लफ्ज याद रहेगा। युनफिकूना या के साथ आप देखिए पेश है, इसका मतलब है वो, और उस जमा का सीगा इस्तेमाल हुआ युनफिकूना, वो सब खर्च करते हैं। अम्वालहुम अपने माल। अब यहाँ पे गौर तलब जो बात है वो ये है कि अपने माल की बात हो रही है, किसी और के माल की नहीं। इसमें खाना कपड़ा जो भी इंसान की अपनी मिल्कियत है उसकी बात है। अल्लाह ताला कहते हैं मिसाल उन लोगों की जो खर्च करते हैं अपने माल फी सबीलिल्लाही। फी का मतलब पहले भी आप पढ़ चुके में, सबीलिल्लाही अल्लाह के रास्ते में, इस्लाम दीन इस्लाम के लिए, अल्लाह की खातिर, अल्लाह के दीन की इशाअत के लिए, दीन के दिफा के लिए जो लोग अपना माल खर्च करते हैं अच्छी नीयत के साथ, ऐसी जगह पर जहां शरीयत खर्च करने का हुक्म देती है अल्लाह की राह में, तो क्या है कमसली का मानिल, मसली मिसाल, हब्बतिन, हबाबा दाना, एक दाने की है, उसकी मिसाल ये भी खर्च किया एक दाने की तरह है। अम्बतत कि वो दाना उगाए, सवा सात गिनती का वर्ड है ये। सनाजुला सुंबुल नाम भी रखा जाता है। बालियां खोशे, सीन बा लाम ये रुबाई रूट वर्ड है, 4 वर्ड पर ये मुश्तमिल है। सनाजुला बालियां, फी में, कुल्ली हर, सुंबुलतिन बाली में, मिअतु 100 हब्बतिन दाने हो। वल्लाहु और अल्लाह युदाइफु दाद आइंफा बढ़ाना बढ़ा देता है, लिमन जिसके लिए यशाउ वो चाहता है। मिसाल दी गई है कि जो लोग अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं उसकी मिसाल ऐसे कि एक दाना उसने उगाया, उससे 7 दालियां उगी और हर दाली में 100 दाने हैं। और इसी पे जो है खत्म नहीं किया अल्लाह पाक ने बात। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं अल्लाह ताला जिसका चाहता बढ़ा देते हैं। क्यों किसका बढ़ाते हैं? जिसकी नीयत जितनी ज्यादा खालिस होती है, जितनी अच्छी जगह पर वो माल लगाया जाता है, अल्लाह पाक उसको बढ़ा देते हैं। वल्लाहु और अल्लाह वासिउन वुसअत वाला है। वुसअत किसमें? इल्म में, कुदरत में, बख्शिश में, इतना ज्यादा अजर देगा कि तुम सोच भी नहीं सकते। आलिम जानने वाला है कि किसने किस नियत के साथ दिया उसको पता है। अल्लज़ीना आप देखिए कि वो ये लफ्ज दोबारा आ गया, वो लोग जो युनफिकूना वो सब खर्च करते हैं, दोबारा रिपीट हो रहा है। अम्वालहुम अपने माल, ये भी दोबारा आ रहा है। फी सबीलिल्लाही अल्लाह की राह में, सुम्मा फिर, ला नहीं, युतलिऊना वो सब जताते, मा जो, अनफकू वो सब खर्च करें, मनन
احسان، من کہتے ہیں میم نون نون، من احسان کو کہتے ہیں، ولا اور نہ اذن دکھ دیتے ہیں. تو کن کو یہ اجر ملے گا کہ جو دے کے اللہ کے راہ میں احسان نہیں جتاتے اور جس کو دیا ہے اس کو اپنی باتوں سے اذیت نہیں دیتے، ان کے لیے اجر ہے. لہم ان کے لیے اجرہم ان کا اجر عند ربہم ان کے رب کے پاس ہے، ولا اور نہ خوف کوئی خوف ہوگا علیہم اوپر ان کے، ولا اور نہ ہم وہ یحزنون وہ سب غمگین ہوں گے. جو لوگ مال خرچ کر کے احسان نہیں جتاتے، اذیت نہیں دیتے، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، اور قیامت کے دن انہیں نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. قول بات، معروف اچھی یعنی اچھی بات کہنا، و مغفرت اور درگزر کرنا، جس کو آپ خرچ کر رہے ہو تو اس کی کسی دی ہوئی اذیت کو درگزر کرنا، خیر بہتر ہے، من صدقۃ اس صدقے سے، یتبعھا کہ اس کے پیچھے آئے اذن اذیت، واللہ اور اللہ غنی بے نیاز ہے، حلیم بردبار ہے. یا ایھا الذین اے لوگو، جو آپ دیکھیں دوبارہ آ رہا ہے، الذین آمنو سب ایمان لائے ہو، لا نہیں، تبطلوا تم سب باطل کرو، ضائع کرو، باطلا صدقاتکم اپنے صدقات کو، یعنی اپنے صدقات کو تم ضائع نہ کرو. کیسے؟ بالمن احسان جتا کے، ولا اذى اور دکھ دے کر، اذیت دے کے، کالذی اس کی طرح جو ينفق خرچ کرتا ہے، مالہ اپنا مال، ریا الناس لوگوں کو دکھانے کی خاطر، ولا اور نہ یؤمن وہ ایمان رکھتا ہے، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر. کون ایسا کرتا ہے جو احسان جتائے اپنے صدقات پر اور اذیت دے؟ وہ جو اور لوگوں کو دکھانے کے لیے جو صدقہ دیتا ہے، وہ ایسا شخص ہے جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتا اور یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتا. اب اس کی مثال اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیسے دے رہے ہیں؟ فَمَثَلُهُ تو اس کی مثال کَمَثَلِ مانند ایک مثال کے، صفوان چٹیل میدان کی یا چٹان کی طرح ہے. اس کی مثال ایک چٹان کی طرح ہے، علیہ کہ اس پر تراب مٹی ہو، فَأَصَابَهُ پھر برسے اس پر، وابل تیز بارش، فَأَتَتْ فَتَرَكَهُ تو چھوڑ جائے اسے، صلباً بالکل صاف. یعنی اس کی مثال کیسے دی گئی ہے کہ جسے دکھاوے کے لیے صدقہ دیا یا احسان جتایا یا اس کو دے کر اس کو اذیت دی، تو اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے ایک چٹیل چٹان ہے اور اس کے پر مٹی پڑی ہوئی ہے، بارش آئے تو وہ بالکل اسے دھو کر صاف کر دے. لا یقدرون نہیں وہ سب قدرت رکھتے، علی شیء کسی چیز پر، مما اس میں سے جو کسبوا انہوں نے کمایا، واللہ اور اللہ لا نہیں یہدی ہدایت دیتا، القوم قوم الکافرین کفر کرنے والی قوم کو. ومثل اور مثال، الذین ان لوگوں کی جو آپ دیکھیں دوبارہ یہ لفظ آیا، ينفقون وہ سب خرچ کرتے ہیں، تیسری دفعہ یہ ورڈ ریپیٹ ہو رہا ہے، اموالہم اپنے مال، چوتھی مرتبہ آگے اس لیسن میں، ابتغاء چاہنے کے لیے، تلاش کرنے کے لیے، مرضات اللہ اللہ کی رضا، وتثبیتا اور دل جمعی کے ساتھ، من انفسہم اپنے نفسوں کی، کمثلی مثال اس کی، جنت ایک باغ کی طرح ہے، بربوۃ بلند جگہ پر ہو، اصابہا برسے اس پر، وابل زور کی بارش، وبالام
موٹے قطروں والی بارش کو کہا جاتا ہے۔ فآتت پھر وہ لائے اکولہا اپنا پھل ضعفین دگنا۔ فإن پھر اگر نہ یصبھا برسے اس پر وابل تیز بارش فطل تو پھوار تو شبنم ہی کافی ہے۔ واللہ اور اللہ بما اس کو جو تعملون تم عمل کرتے ہو بصیر دیکھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اپنے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق عطا کرے، ایسا صدقہ جس کو وہ قبول کر لے اور اس کا نیت اتنی ہماری خالص ہو کہ اللہ پاک اس کو بڑھا کر ہمیں اس کا اجر واپس دیں۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔